یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ، توبہ کر لو اللہ سے. اور توبہ بھی صرف جھوٹوں والی توبہ نہیں کہ زبان سے توبہ توبہ کرو اور عمل میں کوئی تبدیلی نہ آئے، نہیں، توبتا نصوحا، خالص توبہ، سچی توبہ جس میں حقیقی طور پر عمل بدل آئے. نصوحا کا لفظ نصحن سے ہے، خالص، سچی، یعنی ایسی سچی توبہ جس کے بعد گناہ کا کوئی ارادہ نہ ہو. پکا وعدہ کر لے انسان، میں آئندہ نہیں یہ کروں گا. ایسی توبہ کی کچھ شرائط: نمبر ایک، جس گناہ سے توبہ کر رہا ہے اسے چھوڑ دے. نمبر دو، اس پر ندامت کا اظہار کرے، شرمندہ ہو. نمبر تین، آئندہ نہ کرنے کا وعدہ کرے. نمبر چار، اگر حقوق العباد میں حق تلفی کی ہے تو وہ حق لوٹائے. کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے تو معافی مانگ لے. گویا محض زبان سے توبہ توبہ کہنا کوئی معنی نہیں رکھتا جب تک انسان توبہ کی شرائط پوری نہ کرے. اور فور موسٹ چیز کیا ہے؟ شرمندگی، ندامت. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الندم توبہ، شرمندگی ہی توبہ ہے. جو شرمندہ ہو جائے اپنے ماضی کے کسی فعل پر، گویا اس نے توبہ کر لی. ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ ایک صحابی نے کہا کہ سچی توبہ یہ ہے کہ آدمی رجوع کرے اور پھر اس فعل کو نہ دہرائے. تو نتیجہ کیا ہوگا؟ عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم، بعید نہیں، امید ہے کہ اللہ تمہاری برائیاں تم سے دور کر دے گا. عسى یعنی جب تم توبہ کرو گے تو پھر تمہیں امید دلائی جاتی ہے کہ وہ توبہ قبول کر لے گا. بخشش مانگنا، استغفار پڑھنا، اللہ سے توبہ کرنا دنیا کی نعمتوں کو حاصل کرنے کا ذریعہ بھی ہے اور آخرت کی بھلائی کا ذریعہ بھی ہے. سورۃ نوح میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں، حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو استغفار کرنے کو کہا اور کیا کہا؟ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، میں نے اپنی قوم سے کہا کہ اپنے رب سے استغفار کرو، اپنے رب سے معافی مانگو. تو نتیجہ کیا ہوگا؟ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، بے شک وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے. يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، تم پر آسمان سے خوب بارشیں برسائے گا، آسمان کو تم پر برسنے والا بنا دے گا. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، تمہیں مال اور بیٹوں سے مدد دے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، تمہارے لیے باغات بنائے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا. آپ دیکھیں کہ ایک انسان کی خواہش کیا ہوتی ہے کہ اس کو کیا کچھ ملے، یعنی رہنے کا مقام اور حالات جو ہیں وہ پرسکون ہو، پھر اس کے بعد یہ کہ مال ہوں، بیٹے ہوں، باغ ہوں اور زندگی کی اور آرائشیں اور نعمتیں ہوں. یہ ساری چیزیں کہاں سے ملتی ہیں، کیسے ملتی ہیں؟ استغفار سے ملتی ہیں. عام طور پر لوگ پریشان ہوتے ہیں، دکھی ہوتے ہیں. مثلا ایک شخص ایک بزرگ کی محفل میں آیا اور اس نے کہا کہ میرے حالات بہت تنگ ہیں، مجھے بہت پریشانی ہے، میرا رزق بہت تنگ ہے، تو آپ مجھے کوئی وظیفہ بتائیے. تو انہوں نے اس کو کہا کہ کثرت سے استغفار پڑھو. دوسرا آیا، اس نے کہا بچوں کی شادی نہیں ہوتی، تو آپ نے اس کو بھی کیا بتایا؟ کہ کثرت سے استغفار کرو. تیسرا آیا تو کہنے لگا کہ بہت قحط سالی ہے، فصلیں اچھی نہیں ہوتی، تو آپ نے اس کو بھی استغفار کا بتایا. تو کسی نے ان سے پوچھا کہ بھائی، تین لوگ آپ سے تین ڈفرنٹ مسئلے لے کر آئے ہیں، اپنی پریشانیاں لے کر آئے ہیں، آپ نے تینوں کو ایک ہی چیز بتائی ہے. تو اس پر انہوں نے یہی سورۃ نوح کی آیت پڑھ کر سنائی کہ دیکھو، یہ قرآن میں اللہ کا وعدہ ہے اور اللہ کا وعدہ سچا ہے. اللہ تعالی کی بات سے بڑھ کر سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ ہمارے پڑھنے میں کمی کوتاہی ہو سکتی ہے، لیکن اللہ کی بات میں کوئی شک نہیں. ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں. لیکن یہ ہے کہ بعض اوقات ہم خود پڑھنے میں کوتاہی کر دیتے ہیں. تو جن کا رشتہ نہ ہو رہا ہو وہ بھی، جن کا ہو چکا ہو اور شادی کے پرابلمز ہو وہ بھی، جن کا ہو چکا اور پھر بچے نہ ہو وہ بھی، ان سب کے لیے ایک ہی وظیفہ ہے اور وہ کیا ہے؟ استغفار کا. پھر اسی طرح ایک اور جگہ پر ایک اور پیغمبر نے اپنے لوگوں سے کہا، واستغفروا ربکم ثم توبوا الیہ ان ربی رحیم ودود، اپنے رب سے معافی مانگو اور اس کی طرف پلٹ آؤ، بے شک میرا رب رحیم ہے
اور اپنی مخلوق سے بہت محبت رکھتا ہے. یعنی جب کسی بندے پر کوئی تکلیف آتی ہے تو ایسا نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس پر خوش ہوتے ہیں اور جان بوجھ کے ستانا چاہتے ہیں بندوں کو. اللہ تو بندوں کے حق میں بہت مہربان ہے. پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تکلیف آتی کیوں اگر وہ ہم سے محبت کرتا ہے اور وہ بہت مہربان ہے. تو بات یہ ہے کہ کچھ چیزیں ہم اچھے حالات میں سیکھتے ہیں اور کچھ چیزیں ہم ہارڈ شپ سے سیکھتے ہیں. کچھ نعمتوں کی قدر ہم اچھے طریقے سے ویسے ہی کر لیتے ہیں اور کچھ چیزوں کی قدر ہمیں اس وقت آتی ہے جب کوئی مشکل پیش آتی ہے. آپ دیکھیے کہ اس کی مثال یوں ہی ہے کہ جیسے کچھ کھانے آپ کچے ہی کھا لیتے ہیں جیسے فروٹس وغیرہ ہیں, آپ کو پکانے کی ضرورت نہیں ہوتی, لیکن کچھ کھانے آپ کو پکا کر کھانے ہوتے ہیں. اسی طرح زندگی میں کچھ حالات ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں آپ آرام سے سیکھ جاتے ہیں یا کچھ باتیں آپ کو بغیر کسی مشکل کے سمجھ میں آ جاتی ہیں, لیکن کچھ باتیں آپ کو مشکل آنے پر سمجھ آتی ہیں. اور جس طرح انسان پختہ اور میچیور ہوتا ہے مشکلات میں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو بچے ہارڈ شپس میں پلتے ہیں وہ بڑے ہو کر ان میں سٹیمنا زیادہ ہوتا ہے, لیکن جو بچے بہت نعمتوں میں اور نازوں میں پلتے ہیں وہ اتنے بہادر اور اتنے ہمت والے نہیں ہوتے. اس لیے دھوپ اور چھاؤں, غم اور خوشی دونوں اس کائنات کا حسن ہے. دن اور رات ایک بہت بڑی نشانی ہے ہمارے لیے. تو اس لیے جب تکلیف آتی ہے تو اس موقع پر انسان اللہ کی طرف زیادہ رجوع کرتا ہے, اللہ کو زیادہ یاد کرتا ہے, زیادہ ذکر کرتا ہے, اور اس طرح انسان کے گناہ دنیا میں ہی معاف ہونے لگتے ہیں. ایک اور جگہ پر آتا ہے, وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا, اور یہ کہ تم اپنے رب سے معافی چاہو اور اس کی طرف پلٹ آؤ تو وہ تم کو اچھا سامان زندگی دے گا. یعنی دنیا کی اچھی نعمتیں کس سے ملیں گی؟ استغفار سے. اور اس کے لیے دعائیں کیا ہیں؟ ربنا اغفر لنا, یہ قرآن پاک کی دعائیں ہیں استغفار کی. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا. ایک اور دعا ہے, ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین. پھر اسی طرح, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین, انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین. پھر اسی طرح, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. پھر اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کچھ ایسی دعائیں سکھائی ہیں جو استغفار کا ذریعہ ہیں. رب تقبل توبتی واغسل حوبتی واجب دعوتی وثبت حجتی واہد قلبی وسدد لسانی واسلل سخیمة صدری. رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الغفور. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندک وارحمنی. اسی طرح, اللہم اغفر لی خطیئتی وجہلی واسرافی فی امری وما انت عالم به منی. اللہم اغفر لی جدی وحزلی وخطیئتی وعمدی وکل ذالک عندی. اسی طرح, اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ وجلہ واولہ واخرہ وعلانیتہ وسرہ. تو یہ استغفار کی دعائیں جو ہیں یہ انسان کے لیے بہت سی رحمتوں اور بخششوں کے اور عنایتوں اور برکتوں کے دروازے کھولتی ہیں. استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ, اللہم اغفر لی, اللہم اغفر لی. کیونکہ ہر روز انسان کے اوپر مختلف طرح کی حالتیں آتی ہیں. انسان جس وقت بھی پریشان ہو, جس وقت بھی غمگین ہو, جس وقت بھی دکھی ہو, فوراً اگر اپنے رب کو پکارنے لگے تو انشاءاللہ وہ غم اور دکھ جو ہے اس سے انسان کو فوری طور پر ریلیف ہوگا. جیسے جسم کے اوپر پہنچنے والے زخم اور تکلیفیں ہوتی ہیں نا, تو ان کو اگنور نہیں کرنا چاہیے. مثلا اگر کہیں کٹ لگ گیا تو آپ اس کو ایسے نہیں چھوڑیں گے, اس پر کوئی دوا لگائیں گے یا کوئی پٹی لگائیں گے یا اس کو صاف کریں گے یا اس کو مرچوں سے, صابن سے, اس طرح کی چیزوں سے بچائیں گے تاکہ وہ بڑھے نہیں. اسی طرح جو روح پر کٹ لگ جاتے ہیں یا انسان گناہ کر کے اللہ کو جو ناراض کر لیتا ہے, تو اس سے انسان اگر فوری طور پر نکلتا نہیں
اور اس کا علاج نہیں کرتا تو بعض اوقات وہ گناہوں کے دھبے اور وہ دل کی سیاہی اتنی گہری ہوتی چلی جاتی ہے کہ انسان کو ایکیوٹ ڈپریشن میں لے جاتی ہے، اور بعض اوقات پھر اس کے لیے بڑی بڑی دوائیاں اور بڑی بڑی دوائیں اور دعائیں بھی کام نہیں کرتی۔ اس لیے انسان کو ہر روز کثرت کے ساتھ استغفار ویسے بھی کرنا چاہیے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو معصوم تھے، گناہوں سے پاک تھے، جن کا کوئی گناہ بھی نہیں تھا، وہ دن میں 70 سے 100 بار استغفار کرتے تھے، اور آپ سے بڑھ کر مصروف بھی کوئی نہیں تھا۔ ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں نا کہ ہم کیا کریں، ہمیں تو وقت ہی نہیں ملتا، نماز پڑھیں یا یہ بچوں کو سنبھالیں یا کون سا کام کریں کون سا نہیں کریں، کس وقت یہ تسبیحاں پڑھیں۔ ٹھیک ہے، ضروری نہیں کہ آپ کسی کونے میں بیٹھ کے لمبی تسبیح پڑھیں، آپ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے باتوں میں گفتگو میں کسی کی سنتے وقت دل میں آپ استغفار کثرت سے پڑھ سکتے ہیں۔ اور جب آپ سے پوچھا گیا کہ آپ کے تو گناہ نہیں پھر بھی آپ اتنی استغفار پڑھتے ہیں، تو آپ نے فرمایا افلا اکون عبدن شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں؟ تو شکر گزاری تو ویسے ہی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔